فشری اسپلٹ اپلائن DNA میل رنگ نمبر 22 اور اس کے ساتھ ایک شاندار وائلٹ یوونگ اپلائن کی DNA فیمیل ہے رنگ نمبر 48. اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ بلو اپلائن بلو یوونگ اپلائن پاربلو اپلائن پاربلو یوونگ اپلائن ٹاپ کوالٹی کے اندر نکالیں تو یہ بہترین جوڑا ہے. بہترین جوڑا کیوں ہے؟ کیونکہ جب بھی اسپلٹ کو ویجول اپلائن کے ساتھ لگایا جائے ریزلٹس آر آلویز گرین فشر اسپلٹ اپلائن اسپلٹ بلو DNA میل رنگ نمبر 33 اور اس کے ساتھ ایک DD بلو سلیٹی فشری DNA فیمیل رنگ نمبر BVA 283. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس اپلائنز میں گرین اپلائن گرین سلیٹی اپلائن دونوں سپلٹ بلو ہوں گے. بلو اپلائن بلو سلیٹی اپلائن شاندار کوالٹی کے نکلیں گے. سپلٹ اپلائن DNA میل رنگ نمبر 158 اور ایک شاندار کوالٹی کی گرین اپلائن سپلٹ بلو 1 بلو 2 DNA فیمیل رنگ نمبر 05. بلو 1 بلو 2 کا مطلب ہے سپلٹ پاربلو یا سپلٹ بلو. تو اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین اپلائن گرین یوونگ اپلائن جتنے بھی نکلیں گے وہ سپلٹ بلو ہوں گے اور جتنے بھی بلو یوونگ اپلائن ٹاپ کوالٹی کے آئیں گے. اور شاندار جوڑا ہے نیو فینسیئر کے لیے. گرین اپلائن کے DNA میل ہے رنگ نمبر 58 اور اس کے ساتھ پاربلو کی فشری ہے رنگ نمبر 49. اس میں سے جتنے بھی بچے نکلیں گے نا آپ کو DNA کروانے کی ضرورت نہیں ہے. جتنے بھی فیمیلز نکلیں گی وہ گرین اپلائن ہوں گی سپلٹ پاربلو اور جتنے بھی میل ہوں گے وہ گرین فشر سپلٹ اپلائن سپلٹ پاربلو ہوں گے. ایک بچے غور سے سننا، ایک گرین برڈ ہے سپلٹ اپلائن ہے سپلٹ بلو ہے سپلٹ پیل فیلو ہے رنگ نمبر YNB 609 فرام دا ہاؤس آف دا ون اینڈ اونلی مسٹر فیضی بھائی. یہ برڈ آپ کو شاندار کوالٹی کے اپلائن پیل فیلوز نکال کے دے گا بشرط کہ آپ اس کو کسی ویجول پیل فیلو کے ساتھ لگائیں یا سپلٹ پیل فیلو کے ساتھ لگائیں. ٹھیک ہو گیا. پائڈ یہاں پہ ایک وائلٹ پاربلو کا میرے حساب سے میل ہے رنگ نمبر NS 615 اور میرے حساب سے ایک وائلٹ پاربلو یوونگ کی فیمیل ہے رنگ نمبر NS 648. ان دونوں برڈز کا میں نے DNA نہیں کروایا وقت کم ہونے کی وجہ سے. میں نے کہا اب 2-3 برڈز کے لیے سمپل سیمپل نہیں لوں گا تو یہ چیز بھائی کو چاہیے مناسب قیمت کے اندر یہ دونوں برڈز اکٹھے دے دوں گا. میرے حساب پاربلو سپلٹ اینو DNA میل رنگ نمبر 15 برڈ مولٹ پہ ہے. عمر تقریباً 5 مہینے کے قریب ہے. میں دوبارہ دہرا لوں پاربلو سپلٹ اینو DNA میل